سلام اللہ کرے ایک دفعہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں مل کر محبت کے ساتھ درود پاک کا ورانہ پیش کرے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن Mata.
Oh,
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء يا أيها الإنسان ما
چند شیر صاحب آپ کا مشہور کلام وہ پیش کروں گا آپ سے گزارش ہے اس کلام کو بابا کے قرآن محبت کے ساتھ کوئی زبان خاموش نہ رہے محبت کے ساتھ مل کر پڑھیں